बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैर व आफियत से होंगे। आज का जो हमारा सबक है जो हम पढ़ेंगे वो है ईदैन। सबसे पहले इसका तारुफ पढ़ेंगे कि ईदैन किसे कहते हैं। ईद जो है ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मायने है बार बार लौट कर आने वाली या ऐसा खुशी का दिन जो हर साल लौट कर आए। यानी हर साल ईद जो है ये हर साल लौट कर आती है, इसलिए इसे ईद कहते हैं। वैसे ईद जो है ये खुशी या जश्न को भी कहा जाता है। खुशी के मौक़ों को ईद का नाम दिया जाता है। अल्लाह ताला ने मुसलमानों को साल में 2 दिन ऐसे अता किए हैं जिनमें मुसलमान खुशी मनाते हैं। वो 2 दिन कौन से हैं? वो है ईद उल फितर और ईद उल अज़हा। इन्हें ईदैन कहा जाता है। ईदैन मीन 2 ईदें, ईद उल फितर और ईद उल अज़हा। हदीस मुबारका में है कि बेशक हर कौम की ईद होती है और ये जो हमारी ईद है वो कौन सी है? ये जो हमारी ईदें हैं वो है ईद उल फितर और ईद उल अज़हा। ईद उल फितर, वैसे फ़ितर कहते हैं रोज़ा तोड़ना, खोलना या ख़त्म करना। ईद उल फितर जो है ये रमज़ानुल मुबारक का महीना जब ख़त्म होता है उसके बाद जब शवाल का महीना शुरू होता है तो यकम शवाल को ईद उल फितर मनाई जाती है। ये इस्लामी साल का 10वां महीना है। इस्लामी साल का 10वां महीना है और इस ईद उल फितर को छोटी ईद भी कहा जाता है। ईद उल फितर जो है ये असल में रमज़ानुल मुबारक के जो फ़र्ज़ रोज़े होते हैं उस फ़र्ज़ रोज़ों की तकमील पर यानी मुकम्मल होने पर तशक्कुर का इज़हार है, इज़हार तशक्कुर है, शुक्रिया है। तशक्कुर मीन शुक्र अदा करना, शुक्रिया अदा करना कि हमें अल्लाह ताला की तरफ से नेकी की तौफ़ीक मिली, हम अल्लाह की रहमत के मुस्तहिक बन गए और अल्लाह ताला की तरफ से ये यानी जिन बरक़ात और इनामात का नुज़ूल हुआ उन पर अल्लाह का शुक्र अदा करना है। तो ये फ़र्ज़ रोज़ों की तकमील पर तशक्कुर का इज़हार है। नमाज ईद से पहले जो है सदका फ़ितर यानी फ़ितराना अदा करना हर साहिब इस्तिताअत मुसलमान पर लाजिम है। ईद उल फितर के मौके पर मुसलमान क्या करते हैं? फ़ितराना अदा करते हैं। फ़ितराने को सदका फ़ितर भी कहा जाता है। फ़ितराना जो है ये हर मुसलमान पर इसका अदा करना जो है वो लाजिम है। इसकी मिक़दार जो है वो आम तौर पर अनाज के हिसाब से मुकर्रर की गई है। यानी गंदम जो है वो तकरीबन 2 किलो से ज़्यादा, 2 किलो या इससे ज़्यादा अदा करना। गंदम जो है जो है वो 4 किलो, खजूर तकरीबन 4 किलो, किशमिश तकरीबन 4 किलो। ये हस्ब इस्तिताअत यानी खजूर, किशमिश या जो दीगर ग़िज़ाई अजनास है या 2 किलो से ज़ायद जो गंदम है या इसके बक़दर रकम जो है वो सदका करना जो है वो फ़ितराना कहलाता है। अगर इन चीज़ों की कीमत देना चाहें तो कीमत भी दे सकते हैं। फ़ितराना जो है ये नादार और गरीब लोगों को दिया जाता है। ईद उल फितर की रात को लैलतुल जायज़ा भी कहा जाता है। लैलतुल जायज़ा मीन इनाम की रात इनको कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इस रात जो है अल्लाह ताला रमज़ान के रोज़ों और नमाज तरावी जो है और जो नेक आमाल किए हैं रमज़ान में उसके बदले अजर अज़ीम अता करता है, बहुत बड़ी अजर अता करता है। इस वजह से ईद उल फितर की रात को इनाम की रात भी कहा जाता है। ये जो ईद उल फितर है ये दिन जो है ये मुसलमानों के लिए खुशी का दिन होता है। इस वजह से आज तक उम्मत मुस्लिमा इस दिन को ख़ास एहतमाम के साथ मनाती है। इस दिन का आगाज़ जो है वो तकबीरात और नमाज ईद से किया जाता है। नेक्स्ट है ईद उल अज़हा। ईद उल अज़हा जो है ये जो कमरी साल का आखिरी महीना है ज़िलहज
تو اس کی 10 تاریخ کو منائی جاتی ہے۔ قمری سال جو چاند کے حساب سے ہوتا ہے، جو محرم سے شروع ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں، یہ محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، یہ سارے قمری مہینے ہیں۔ تو یہ قمری سال کا جو آخری مہینہ ہے ذی الحجہ، اس کی 10 تاریخ کو منائی جاتی ہے۔ عید الاضحیٰ کو عید قربا بھی کہا جاتا ہے اور بقر عید بھی کہا جاتا ہے۔ بقر کہتے ہیں گائے یا بیل کو۔ اب عید الاضحیٰ جو ہے یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عظیم قربانی کی یاد میں منائی جاتی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی پیش کی تھی۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کی یاد تازہ کرتے ہوئے مسلمان جو ہے رضا الہی کے حصول کے لیے جانور اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان کرتے ہیں۔ یہ قربانی کی مسلمان جو ہے نماز عید سے فارغ ہو کر، عید الاضحیٰ کی نماز سے فارغ ہو کر اپنے جانوروں کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربان کرتے ہیں۔ قربانی کا یہ عمل اس بات کا اعلان ہوتا ہے کہ یہ عبادت، یہ قربانی اور جو ہمارا مال ہے یا جو سب کچھ ہے، یہ خالص اللہ کے لیے ہے۔ ایک مسلمان جو ہے وہ اپنی پوری آمادگی اور پوری چاہت سے اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے اور اس کی رضا کے لیے اپنے سب کچھ قربان کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتا ہے۔ عیدین کے احکام و آداب ہے۔ عید کے دن سورج نکلنے کے کچھ دیر بعد مسلمان کیا کرتے ہیں؟ کھلے میدان میں جمع ہو کر یا مسجد میں جا کر 2 رکعت نماز عید ادا کرتے ہیں۔ جمعہ کی نماز کی طرح عید کی نماز میں بھی خطبہ دیا جاتا ہے۔ نماز عید کے لیے نہ اذان دی جاتی ہے اور نہ اقامت کہی جاتی ہے۔ اس کی یہ نماز عید کی ہر رکعت میں زائد تکبیریں کہی جاتی ہے اور اجتماعی دعا مانگی جاتی ہے۔ احکام و آداب ہے۔ احکام الگ بیان کیے ہیں اور آداب الگ ہے۔ نماز عید کی 2 رکعت ادا کرنا سنت ہے۔ نماز عید کے بعد خطبہ ہوتا ہے جس کا سننا جو ہے وہ لازم ہے۔ نماز عید اجتماعی طور پر اذان اور اقامت کے بغیر ادا کی جاتی ہے۔ نماز عید 6 زائد تکبیروں کے ساتھ ادا کی جاتی ہے۔ آداب ہے کہ عید کے دن غسل کرنا، صاف ستھرے کپڑے پہننا اور خوشبو لگانی چاہیے، یہ سنت ہے۔ عید الفطر کی نماز سے پہلے میٹھی چیز کھانا یا کوئی چیز کھا کر جانا جو ہے یہ سنت ہے، اور عید الاضحیٰ کی نماز کے لیے کچھ کھائے پیے بغیر جانا، عیدگاہ جانا جو ہے یہ سنت ہے۔ نماز عید کی ادائیگی کے لیے جاتے اور آتے وقت راستہ بدل لینا چاہیے۔ عید کے دن ایک دوسرے کو مبارکباد دینا جو ہے یہ مستحب ہے۔ عید کے دن ہم کیا کرتے ہیں؟ ایک دوسرے کو عید کی مبارکباد دیتے ہیں۔ نماز عید کے لیے جاتے اور واپس آتے ہوئے تکبیرات پڑھنی چاہیے۔ تکبیرات کے الفاظ یہ ہیں: اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ ترجمہ اس کا کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ بہت بڑا ہے، اللہ تعالیٰ بہت بڑا ہے، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اللہ تعالیٰ بہت بڑا ہے، اللہ تعالیٰ بہت بڑا ہے، اور تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہے۔ یہ ان کے احکام و آداب ہیں۔ عیدین کے معاشرتی فوائد ہے۔ اسلامی تہوار مسلمانوں کے لیے شکر اور قرب الہی کے حصول کا ذریعہ ہیں۔ عید کے خطبے میں لوگوں کو مختلف دینی مسائل کے بارے میں تعلیمات دی جاتی ہے۔ یہ مسلمانوں کی معاشرتی اصلاح کا اہم ذریعہ ہے۔ یہ تہوار اسلامی معاشرے کے تمام طبقات کو اکٹھا کرنے کا سبب بنتے ہیں۔ یہ تہوار معاشرے کے نادار اور جو غریب لوگ ہوتے ہیں ان لوگوں کو بھی خوشی میں شریک کرتے ہیں۔ یہ تہوار خاندانوں اور رشتہ داروں میں تعلقات مضبوط کرتے ہیں۔ عیدین کے جو اجتماعات ہیں اور مساوات، یہ بھائی چارے کی نشانی ہوتی ہے۔
عید کے موقع پر جو ہم رشتہ داروں کے گھر جا کر ان سے ملتے ہیں تو اس سے نفرت، بغض یا جو حسد ایک دوسرے سے کرتے ہیں وہ ختم ہو جاتا ہے۔ یہ تہوار ہمیں اجتماعی محبت اور شکر گزاری کا پیغام دیتے ہیں، لہٰذا ہمیں چاہیے کہ اسلامی تہوار کے اصل مقصد کو سمجھتے ہوئے ان دنوں کو خاص اہتمام سے منانا چاہیے اور شکر سے منانا چاہیے۔